अच्छा साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि 500 अरब की सालाना बिजली चोरी होती है, खपत कम और ज्यादा बिजली चैलेंज है। अच्छा, चोरी मैं रोकनी है कि मरियम नवाज की गल नहीं कर रहा, मैं मरियम जफर की गल कर रहा। आपने रोकनी है, मैंने ये जो बाइंड द कैमरा बैठे हैं इन्होंने रोकनी है। इंज करो, फारूक साहब दे जिम्मे ला दो। कोई शर्म हद होती है किसी बात की। यानी क्या इत्तला क्या दे रहे हैं? 500 अरब की सालाना चोरी ये कौन करता है? ये देखो, ये जो माड़े मोटे गरीब गुरबे, ये अगर को कंडे कुंडे पाप बुलंदे, उनकी कोई औकात नहीं। इनके पाईवाल हैं, इनके डोनर्स होते हैं, इनको रोकड़े देते हैं। ये मतलब वो एक घर अगर कोई चंद को पता नहीं क्या वो होते यूनिट्स वगैरह की कर लेता होगा, तो घरों को उतना लगा लो। ये देखो, जो लोग इनको करोड़ों रुपया भत्ता देते हैं, जगह देते हैं, उनको ये प्रोटेक्शन देते हैं, तो प्रोटेक्शन में से एक मेजर प्रोटेक्शन तो यही है। और अच्छा, पहली बात, हुक्मरानों की मिली भगत और आशीर्वाद के बगैर इतनी बड़ी वारदात मुमकिन ही नहीं। और अगर इसके बावजूद हो रही है, थोड़ी सी भी हमीयत हो, रिजाइन कर दो, खत्म। मैं अपना काम नहीं कर पा रहा, इससे नहीं होता किसी भी वजह से, अल्लाह ना करे। इफ माई हेल्थ डजंट अलाउ मी, तो मैं अगर उतना उस पर फोकस नहीं कर सकता, काम नहीं कर सकता, ये नहीं कर सकता, वो नहीं कर सकता, तो उसका एक ग्रेसफुल तरीका है, बंदा कहे जी कि बस आई वॉन्ट टू रिटायर। कितनी ढिटाई से 500 अरब की डकैती चोरी का पुलिसां भी रखी हुई ने, तो पता नहीं की है ना को, वो सारियां अवाम लई ने, थाने नीलामी के लिए रखे हुए हैं। तो अच्छा, ये रोकनी किसने है, मुझे ये बताओ। और एक बात याद रखना, आज तक मैंने किसी सियासतदान के मुंह से नहीं सुना, और गैर सियासतदान के मुंह, हर बंदा एक बात रो रहा है, चूंकि पेट की बात है, भुख लगती है ना, तो वो तो जानवर नूं भी पता लग जाता है कि इक्तसादी तबाही हो गई मेरी। याद रखना, इस मुल्क में एक आदमी बताओ जो ये कहे, जो मैं कब से कह रहा हूं कि हमारी इक्तसादी तबाही संभाली जा सकती है, लेकिन अखलाकी, जो हमारी इज्तमाई अखलाकी तबाही है, खुदा की कसम इसको संभाला न गया तो फिर पूरी दुनिया की फौजें ला के मुझे दिखाना ये ठीक हो जाएंगी। ये दुमें फिर सीधी नहीं होनी। पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया इसकी इज्तमाई अखलाकी तबाही है, वरना बंदा ये इस तरह की बात करता है। बाकी छोड़ो, फॉर्म 47 ये वो गोली मारो, बंदा ये बात करता है, वो बंदोबस्त करता है, या उसके साथ फुटनोट लगाता है कि 500 अरब की है, मैं देखता हूं कैसे होती है। पहले साल टारगेट आ गया इसको 250 पे लाओ। मैं ये नहीं कहता रहता रात कोई जादू की छड़ी है किसी के पास, नहीं, और तुम लोगों ने यहां तक पहुंचाया है, इसका करो कुछ। लेकिन देखो, बात सुनो, ये जो महंगाई होती है इससे तबाही मचती है, लेकिन अगर इज्तमाई अखलाकी तबाही, उससे फिर बचता कोई नहीं। ये याद रखना, वो काउंटेबल है ही कोई नहीं। वो 500 अरब यार, इन्हां दियां दिहाड़ियां रुपइयां लगदियां, इन्हां नूं नहीं अंदाजा हुंदा कि आम आदमी की सोचता है। वो मैं पिछले दिनों किसी का पढ़ रहा था, पढ़ नहीं, टीवी पे देख रहा था, नैब ने बुलाया, उन्हें हंस के दिखाता है 1 खरब तो पता नहीं 40 अरब। नैब ने बुलाया, उन्हें हंस के कहता कि नहीं टाइम नहीं है, वो बाहर शिफ्ट हो चुका है। अच्छा, तावान दे रहे हैं भूखे नंगे जानवर, मैं कहूँगा। मैं ये लिबर्टी इसलिए ले रहा हूं कि मैं आई एम वन ऑफ देम। मैं भी तो भौंकी जा रहे हैं ना। मेरी उम्र को 20, 24, 25, 26 साल, 28 साल होंगी, तो पता नहीं शायद
نہیں بس ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, ڈیزرو کرتے ہیں, ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے بس یہی کچھ ہونا چاہیے. حسن صاحب, چیف منسٹر پنجاب کی بجٹ تقریر کے دوران غیر پارلیمانی الفاظ بدنسبی شور شرابہ کرنے پر اسپیکر نے 26 اپوزیشن ارکان اسمبلی کے خلاف ایکشن لیتے ہوئے الیکشن کمیشن میں نااہلی کا ریفرنس دائر کر دیا. یہ زیادہ نہیں ہو گیا؟ نہیں, کچھ زیادہ نہیں ہو گیا. غیر پارلیمانی الفاظ خاص طور پہ اگر ایک عورت بات کر رہی ہو وہ نہیں بولنے چاہیے. باقی بد نظمی, سڑکوں پہ نظم ہے, دفتروں میں نظم و ضبط ہے, کوئی ڈسپلن نام کی چیز تو ملک میں ہے ہی نہیں کہیں. جس مرضی سڑک پہ چلے جاؤ, بد نظمی اور یہ اور وہ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بجٹ تقریر کیڑا بجٹ تے کیڑی بجٹ تقریر اپنے نام نو میں نے ٹنگنے ہوندے ہے بس, اور کی ہے, کچھ بھی نہیں. لوکاں دا مال ہے, مال مفت دلے بہرحم, اپنی پٹیاں پٹیاں ٹھوک ٹھاک کے آؤ گئے, ختم. خیر دیکھو 26 کیوں, تمام اراکین کو ڈی سیٹ کرو, بند کرو یہ ڈرامہ. سیدھے سیدھے ٹارگٹ 100 ٹیمیں میں کین یو اچیو اٹ, ختم. دیکھو کیا ہوتا ہے. لیکن نہیں, یہ تو سارا اپوزیشن والے برداشت نہیں ہو رہے تھے. تم بھی زیادہ دیر قابل برداشت نہیں ہو. آج نہیں تو کل, کل نہیں تو پرسوں. پھر سین کیا ہوگا. یہ پچھلے دنوں رانا ثناءاللہ نے ایک بڑی پتے کی بات کی. بات فضول تھی لیکن پتے کی تھی. اس نے کہا کہ ہم تو جب تک ہمارا زور چلتا ہے ہم تو اندر رکھیں گے, چونکہ اگر وہ باہر آ گیا وہ پھر ہمیں نہیں چھوڑے گا. یہ کہانی چل رہی. قبائلی نظام ہے یہ. دیکھو معاشرہ ہے ہی نہیں. میں شاید پہلے بھی آپ ہی کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں, یاد رکھنا معاشرہ نکلا ہے معاش سے, جہاں معاش کی تقسیم منصفانہ ہوگی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب برابر ہیں اور فلانا, یہ بکواس ہے. انسان برابر نہیں ہوتے, لیکن وہ برابر ہوتے ہیں when it comes to روٹی, چھت, کپڑا, بچے کی تعلیم, بیماری میں دوا. ادروائز کیا آ رہے ہیں. برابری کا مطلب ہے مساوات. The idea of مساوات is stupid. اس کو ٹھیک طریقے سے انٹرپریٹ نہیں کیا جاتا. کیسے برابر بھائی؟ میں کسی سائنٹسٹ کی, کسی بڑے انٹلیکچوئل کی, کسی فلاسفر کی دیکھنے میں تو ہمیں ایک جیسے ہی ہیں. وہی 2 آنکھیں, وہی 2 ٹانگیں, برابر نہیں ہیں. ایک آدمی انٹلیکچولی مینار پاکستان میں, دوسرا کھڈے چ گرے ہے منہ کے بل. کیسے برابر ہو گیا؟ برابر معاشرہ ہوتا ہی وہ ہے جہاں معاش کی تقسیم جو ہے وہ ریزنیبل ہو. بالکل درست. برابری نہیں کہ سارے برلے ٹاٹے تھے امبانی ہوں. نو, میں یہ نہیں کہہ رہا. بنیادی ضروریات زندگی بھی جہاں عذاب بن جائیں لوگوں کے لیے تو لعنت ہے. اور ہم یہ کماتے ہیں. 26 کی تم بات کر رہی ہو, سارے نکالو. ان کا اچار ڈالنا ہے جو باقی بھی ہیں. اور وہ یہ آپ نے کیا کہا ہے کہ چیف منسٹر, ہاں اسپیکر نے, اور اسپیکر نے میں جاننا ہے بہت اچھی طرح. ٹھیک ہے, بہت ہی اچھی طرح. نیکسٹ ٹاپک پہ چلتے ہیں حسن صاحب. مولانا فضل الرحمان نے تحریک انصاف کو یقین دہانی کرائی ہے کہ ان کی جماعت خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا حصہ نہیں بنے گی. ہمیں صوبائی حکومت گرانے یا بچانے میں کوئی دلچسپی نہیں. جبکہ علی امین گنڈا پور کا کہنا ہے کہ سب کو کھلا چیلنج دیتا ہوں, میری حکومت گرا کر دکھاؤ, اگر ایسا ہو گیا تو سیاست چھوڑ دوں گا. اچھا بات سنو, یہ مولانا فضل الرحمان بہرحال ایک سیزنڈ, ایک سنجیدہ, متین, ذاتی زندگی میں سنا ہے مجھے, محمد علی درانی نے بتایا ان کے بارے میں کہ وہ بڑی اچھی کمپنی ہے. مجھے 1-2 دفعہ چکر دے کے بھاگ گئے ہیں, خود ہی فون کیا, پھر خود ہی اپنی کو مصروفیات وغیرہ کا. خیر نہیں ہوئے, مجھے محمد علی درانی نے بتایا کہ بڑی مزیدار کمپنی ہے. اچھا, سنجیدہ ہیں, متین ہیں, ایک بیک گراؤنڈ ہے, آگا پیچھا ہے, بات کرنا جانتے ہیں, سوچ سمجھ کے بات کرتے ہیں, تو بہت اچھی بات کی ہے. اب رہ گیا ہمارا پیارا علی امین گنڈا پور. کھلا چیلنج دیتا ہوں, کر کے دکھاؤ. لیکن
ایک بات میں آپ کو بتاؤں، یہ بندہ، یہ علی امین گنڈا پور، پتہ نہیں اس کی شکل دیکھ کے پرسنالٹی ایسی ہے، باڈی لینگویج ایسی ہے، زبان آواز ایسی ہے کہ مجھے ہمیشہ سلطان رائی، حالانکہ اس کو بڑا فنکار بتاتے ہیں، اس نے ساری زندگی رول ایک ہی کیا ہے اور گنڈاسا فلم انڈسٹری پہ پھیر گیا وہ. اینی وے اللہ اسے غریق رحمت کرے. تو یہ بھی گنڈا پور کم ہے اور گنڈاسا پور زیادہ ہے. باقی دیکھ لیتے ہیں، نہ گھوڑا دور نہ میدان دور. اچھی بات ہے، اگر کر کے دکھائے تو بہت اعلیٰ ہے. اگر بڑک ہے جیسے پہلے تھیں وہ جو وہاں سے غائب ہو گئے فلانا، یہ وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. جی